ان کی بات ہو چکی تھی. اینڈ لوگ بات شیخ صادق رحمۃ اللہ علیہ کی طرف سے لکھا گیا, اس کے ذمہ میں چند اشعار آپ کی سماعت کی نظر تک ضرور ہوگی. شامل ہوئیے گا.
اخلاق کے اثار کے ذمن میں آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں. تیری آنکھیں تیری زلفیں تیرا شانہ دیکھوں پارے خواب میں منظر یہ سہانا دیکھوں تیری آنکھیں تیری زلفیں تیرا شانہ دیکھوں پارے خواب میں منظر یہ سہانا دیکھوں تیرے کمبل سے تیرے جسم کی خوشبو شانہ دیکھوں پارے